बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नाज़रीन। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी अच्छी गुजरी होगी। इमरान खान का नो बॉल पर बड़ा छक्का, मुत्तहिदा हुकूमत को बड़ा सरप्राइज। इमरान खान का मास्टर प्लान काम कर गया। इमरान खान साहब ने क्या मास्टर प्लान बनाया था, आज जो जलसा लाहौर में इमरान खान साहब करने जा रहे हैं उससे क्या रिलेटेड मेरे पास आपके लिए न्यूज़ है। इसके अलावा इमरान खान साहब का प्लान क्या था, किस तरह जो मुत्तहिदा हुकूमत है वो इस टाइम मसले और मसाइल का शिकार है, तमाम तर चीज़ें आपके साथ वीडियो में आगे चलकर डिस्कस करते हैं। लेकिन डिस्कस करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल के ऊपर नए ये वीडियो ये चैनल अगर आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, सारे नोटिफिकेशन दबाइएगा ताकि जो आने वाले वीडियोज़ हैं आप उनको मिस न कर सकें। बात शुरू करते हैं तहरीक अदम एतमाद से। इमरान खान साहब के खिलाफ जब तहरीक अदम एतमाद पेश की गई तो इमरान खान साहब ने कहा था कि मैं माइंड गेम का मास्टर हूं और अभी माइंड गेम चल रही है और मैं ये माइंड गेम जीत कर ही दम लूंगा। इमरान खान साहब के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो गई, लेकिन जो मुत्तहिदा हुकूमत है वो आज भी नाकामी जो है वो उनके गले में पड़ी हुई है। इमरान खान साहब जब उनकी हुकूमत गई तो उन्होंने वो साजिश जो कि अमरीकी साजिश थी, जो कि रजीम चेंज करने की साजिश थी, तो इमरान खान साहब जाते जाते उस साजिश को एक्सपोज कर गए। एक तो उस साजिश को एक्सपोज करके बाकी जितनी भी मुत्तहिदा हुकूमत है जो कि पहले एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़ा करते थे, जो लोग वो लोग इकट्ठे होकर उन्होंने इमरान साहब की हुकूमत को गिराया। तो इस वजह से जो उनके वोटर्स और उनके जो सपोर्टर्स हैं उन्होंने आज इन लोगों का साथ छोड़ दिया है, क्योंकि मुस्लिम लीग नून वाले पीपल्स पार्टी को जो वोट नहीं देते और जो पीपल्स पार्टी वाले हैं वो मुस्लिम लीग नून को वोट नहीं देते। तो लिहाजा जो इनके वोटर्स हैं, जो इनके जियाले हैं, जो इनके जितने भी सपोर्टर्स हैं, उन्होंने इनसे मुंह फेर लिया। वो कहते हैं कि हम आपको आइंदा वोट नहीं देंगे। इमरान खान साहब ने जब उनको उनकी हुकूमत से निकाला गया तो हुआ ये कि इमरान खान साहब ने इस तरह किया कि इमरान खान साहब ने कहा कि अब मैं अवामी अदालत में जाऊंगा। इमरान खान साहब ने अवामी अदालतों का रुख किया। पहले उन्होंने पेशावर का जलसा किया, बाद में उन्होंने कराची का जलसा किया और आज इमरान खान साहब लाहौर में मीनार पाकिस्तान में जलसा करने जा रहे हैं। जलसे से पहले अपोजिशन को, यानी कि उनकी जो अपोजिशन है, जो इस टाइम मुत्तहिदा हुकूमत है, उसको बहुत बड़ा झटका लगा है। हुआ कुछ हुआ है कि इमरान खान साहब ने कल एक ट्विटर स्पेस किया। ट्विटर स्पेस क्या होता है? ट्विटर के ऊपर एक ऑप्शन होता है जिसके जरिए आप अपने जितने भी चाहने वाले हैं, आपके फैंस हैं, आप उनके साथ बातचीत कर सकते हैं। इमरान खान साहब के इस टाइम तकरीबन 16 मिलियन के लगभग ट्विटर के ऊपर फॉलोअर्स हैं। तो इमरान खान साहब ने जब ट्विटर के ऊपर लाइव स्पेस किया तो उस लाइव स्पेस की जो तादाद थी, जो इमरान खान साहब को एट अ टाइम लोग देख रहे थे, तो तकरीबन वो 165K थे, यानी कि 1,65,000 बंदे जो थे वो इमरान खान साहब को सुन भी रहे थे। उधर से इमरान खान साहब यूट्यूब के ऊपर, फेसबुक के ऊपर लाइव भी थे। तो कुल मिलाकर जो तादाद निकल आई है वो मिलियन के हिसाब से लोगों ने इमरान खान साहब को सुना है। ये लोग ये समझ रहे थे कि इमरान खान साहब की जो पोजीशन है वो खराब हो रही है। इमरान खान साहब को लोग जो है वो अब उन्होंने सुनना छोड़ दिया है। लेकिन कल इमरान खान साहब के जो नाकदीन हैं और इमरान खान साहब के जो मुखालिफ साफ़ी हैं, इवन के मरियम नवाज शरीफ भी इमरान खान साहब की जो ट्विटर स्पेस है उसको वो सुन रही थी। अब इमरान खान साहब जलसा अभी हुआ नहीं है, लेकिन जो उन्होंने सोशल मीडिया के ऊपर जलसा किया है तो उसको मिलियन के हिसाब से लोगों ने देखा है। फेसबुक के ऊपर जाएं, आप व्यूज चेक करें, यूट्यूब के ऊपर आप जाएं, आप व्यूज चेक करें। इतनी बड़ी तादाद अवाम की, इतनी बड़ी तादाद इमरान खान साहब को सुन रही है। तो उनका जो वोटर है, उनका जो सपोर्टर है और उनके जो फॉलोअर्स हैं, उनकी तादाद में बेपनाह इजाफा हुआ है। यहाँ पर गरीदा फारूकी साहिबा जो हैं
انہوں نے عمران خان صاحب کے اس ٹویٹر جو انہوں نے سپیس کیا ہے اس کا موازنہ کیا ہے، اور موازنہ کرنے کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان صاحب کے پاس 16 ملین فالوورز ہیں اور 1,65,000 بندے دیکھ رہے تھے، تو یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ دیکھیں، میں غریدہ فاروقی صاحبہ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ بڑے بڑے جو ہالی ووڈ کے ایکٹرز ہیں جن کے 60 70 ملین فالوورز ہیں، جب وہ ٹویٹر سپیس کرتے ہیں یا جب بھی وہ فیس بک کے اوپر لائیو ہوتے ہیں تو 40 یا 50 ہزار سے زیادہ بندہ میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا۔ عمران صاحب نے جو ٹویٹر کے اوپر ریکارڈ سیٹ کیا ہے، اس ریکارڈ کو دیکھ کر جو بڑے بڑے صحافی ہیں جو کہ انٹرنیشنل صحافی ہیں وہ اس چیز کو اپریشیٹ کر رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران صاحب نے بہت زیادہ لوگوں کی بڑی تعداد جو تھی انہوں نے عمران صاحب کا ٹویٹر سپیس سنا ہے۔ یہاں پر عمران صاحب آج کا جو جلسہ ہے لاہور کا، اس لاہور کے جلسے میں عمران صاحب بڑا سرپرائز یہ دینے جا رہے ہیں کہ عمران صاحب قطعی طور پر لانگ مارچ کا اعلان کرنے جا رہے ہیں۔ یقیناً لانگ مارچ کا اعلان ہوگا اور یقیناً دھرنے کا اعلان بھی کیا جائے گا۔ عید کا انتظار کرے عمران صاحب، عید کے بعد عمران صاحب کی حکمت عملی مزید چینج ہو جائے گی۔ عمران صاحب نے کہا تھا کہ جب مجھے اقتدار سے نکالا گیا تو میں مزید خطرناک ہو جاؤں گا۔ عمران صاحب جو ہیں وہ اب مزید خطرناک ہوتے ہوئے ہمیں دکھائی دے رہے ہیں۔ یہاں پر میں آپ کے ساتھ یہ بھی ڈسکس کرنا چاہتا ہوں کہ عمران صاحب کا ماسٹر پلان ایک اور بھی ماسٹر پلان تھا۔ ماسٹر پلان یہ تھا کہ جب ان کی حکومت ختم ہوئی تو عمران صاحب نے گورنر پنجاب عمر سرفراز چیمہ کو لگا دیا۔ اگر عمران صاحب اپنا گورنر نہ لگاتے تو آج حمزہ شہباز شریف اپنے عہدے کا حلف بھی اٹھا چکے ہوتے۔ آج حمزہ شہباز شریف کا جو عہدہ ہے وہ بھی خطرے میں پڑا ہوا ہے۔ ہوا کچھ یوں ہے کہ جو وزیر اعلیٰ عثمان بزدار تھے وہ آج بھی وزیر اعلیٰ ہے، کاغذی طور پر، آئینی طور پر، قانونی طور پر وہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہے۔ تو ان کا جو استعفیٰ ہے وہ منظور نہیں ہوا۔ وہ اس ٹائم گورنر پنجاب کے پاس ہے، وہ اس استعفے کو قبول کرے یا نہ کرے۔ گورنر پنجاب جو عمر سرفراز چیمہ ہے وہ کہتے ہیں کہ میں شہباز شریف کے کہنے کے اوپر سٹیپ ڈاؤن نہیں کروں گا، میری مرضی کہ میں سٹیپ ڈاؤن کروں یا نہ کروں، اور مجھے نکالنے کا حق صرف اور صرف یہاں پر صدر پاکستان کے پاس ہے۔ صدر پاکستان عارف الوی کے ساتھ شہباز شریف کی کل ملاقات ہوئی ہے، اور اس ملاقات میں ایک چھوٹی سی پریس ریلیز جاری کی گئی تھی کہ جو ملاقات ہے اس میں دو طرفہ سیاسی اور سماجی جو کام ہے ان کے اوپر ڈسکشن کی گئی ہے، اور یقیناً شہباز شریف نے صدر پاکستان سے ریکویسٹ کی ہوگی کہ عمر سرفراز چیمہ کو ہٹا دیں۔ اب صدر پاکستان بھی تحریک انصاف کے ہیں اور وہ اب ان کی مرضی ان کو نکالے نہ نکالے، کیونکہ شہباز شریف کا وہ حکم نہیں مانتے، وہ شہباز شریف کو وزیر اعظم نہیں مانتے۔ عمران صاحب جو ہے وہ شہباز شریف کو وزیر اعظم نہیں مانتے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں یہ امپورٹڈ گورنمنٹ ہے۔ اب جو یہ متحدہ گورنمنٹ ہے اس میں بھی کافی زیادہ پرابلمس آ رہے ہیں۔ عمران صاحب نے کہا تھا کہ جب یہ لوگ اکٹھے ہوں گے تو یہ ایک دوسرے کے ساتھ اتنا عرصہ نہیں گزاریں گے۔ عمران صاحب نے کہا تھا تقریباً یہ 30-35 دنوں میں عمران صاحب نے یہ بڑا دعویٰ کیا ہے کہ ان کی حکومت چلی جانی ہے۔ اب بلاول زرداری محسن داوڑ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ وفاقی کابینہ کا حصہ بنیں، اگر آپ وفاقی کابینہ کا حصہ نہیں بنیں گے تو میں بھی جو میرے پاس وزیر خارجہ جو کہ میں بننا چاہتا ہوں اور جو اس ٹائم سیٹ پینڈنگ میں پڑی ہوئی ہے تو اس کے اوپر جو بلاول زرداری ہیں پہلے کہتے ہیں کہ محسن داوڑ کو وفاقی کابینہ کا حصہ بنایا جائے، اگر نہیں بناتے تو میں آپ کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا۔ سردار اختر مینگا صاحب نہیں بیٹھ رہے ہیں یہاں پر۔ نجم سیٹھی صاحب جو کہ ہر روز چڑیا کی خبر دیتے تھے وہ کہتے تھے کہ عمران صاحب کی حکومت جانے لگی ہے، چلی گئی ہے، لیکن اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف کی حکومت کو عمران خان کی جس طرح حکومت کو جس طرح کا خطرہ تھا اور اب وہ شہباز شریف کو خطرہ لاحق ہے۔ تو شہباز شریف کی جو حکومت ہے وہ بیساکھیوں کے سہارے کھڑی ہے۔ شہباز شریف کا اگر کوئی 2-3 بندے ہی آگے پیچھے ہو جاتے ہیں تو پھر صدر پاکستان کہہ سکتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب آپ جائیں، کانفیڈنس کا ووٹ لیں،
اگر آپ کانفیڈنس کا ووٹ لے لیتے ہیں تو ٹھیک ہے، آپ کنٹینیو کر سکتے ہیں، بصورت دیگر آپ ریکویسٹ فارورڈ کریں اور اسمبلی کو تعلیق کر دیتے ہیں، اور پھر عمران خان صاحب کو آنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ پھر نیکسٹ الیکشن ہوں گے، نیکسٹ الیکشن کے بارے میں یہاں پر میں آپ کو سہیل وڑائچ کا تجزیہ بتا دیتا ہوں۔ سہیل وڑائچ نے کہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ نیکسٹ الیکشن میں عمران صاحب کی جو عمران صاحب کا جو ووٹ بینک ہے وہ تو کافی زیادہ بڑا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ ان کو نیکسٹ الیکشن میں زیادہ ووٹ پڑ جائے، اور وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ عمران صاحب کا بیانیہ جیت رہا ہے۔ اور میں کل لائیو تھا تو لائیو میں نے دیکھا کہ لوگوں کی بڑی تعداد جو کہ میرے ساتھ لائیو پہ جڑی تھی وہ لوگ تحریک انصاف کے حامی ہیں۔ بھی تکلیف رہے، نیکسٹ ویڈیو تکلیف دے اجازت، اپنا بے پیروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا، وہ میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان فوج پائندہ۔